बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन के सामने सेशन जज ऑफ पटियाला सरदार खड़क सिंह की कहानी रखनी थी। आपने बड़ी दफ़ा सुना होगा कि खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां। जी, ये उनके बारे में कहा गया था। खड़क सिंह पटियाला में अच्छी खासी ज़मीन रखते थे, इसलिए वो शाम को पंचायत में लोगों के फैसले करते। खड़क सिंह का जो भांजा था वो पटियाला का नवाब था। एक दफ़ा सरदार खड़क सिंह को पता चला कि पटियाला में एक सेशन जज की वैकेंसी खाली है, तो खड़क सिंह ने अपने भांजे को कहा कि वो पटियाला का सेशन जज लगना चाहता है। बहरहाल नवाब ने या भांजे ने एक खत लिखा, खत खड़क सिंह के हवाले किया कि वो जाकर वायसराय से मिले, क्योंकि ये अपॉइंटमेंट वायसराय करता है। खड़क सिंह वायसराय के पास चले गए। वायसराय ने उनसे पूछा कि आपकी तालीम कितनी है, तो खड़क सिंह ने जवाब दिया कि इंसाफ करने के लिए तालीम की क्या जरूरत है, मैंने इंसाफ करना है। तो वायसराय ने फिर पूछा कि आप किस तरह जो है वो फैसले करेंगे, तो खड़क सिंह ने जवाब दिया, मैं सालों से चौपाल में लोगों के फैसले कर रहा हूं और कोई भी मसला नहीं हुआ। बहरहाल वायसराय ने कहा कि मामू जाने और भांजा जाने, उन्होंने सेशन जज उनको अपॉइंट कर दिया। अगले दिन जब खड़क सिंह अदालत में पहुंचे तो उनके सामने पुलिस ने एक फाइल रखी। फाइल में यह था कि एक औरत आई है, उसके खावंद को 4 लोगों ने बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया है। खातून हाजिर हुई, वो 4 बंदे भी हाजिर हुए और उस खातून ने बताया कि इन 4 में से एक ने मेरे खावंद को जो है वो कस्सी से मारा, एक ने नेज़ा मारा, एक ने चाकू मारा और एक ने डंडे से मारा, और इस तरह बड़ी बेदर्दी से उनको, मेरे शौहर को कत्ल कर दिया गया। खड़क सिंह ने उन 4 से पूछा तो उन 4 ने जवाब दिया कि नहीं जी, हमने तो इन चीज़ों से मारा ही नहीं, हमने तो द्रांतियों से मारा था और बेलचे से मारा था। तो खड़क सिंह अपना फैसला देने ही लगे थे कि काले कोट में मलबूस एक शख्स उठा और उसने कहा कि जज साहब, इन दोनों फ्रीकैन का ज़मीन का झगड़ा था। इस औरत का जो खावन था वो उस ज़मीन का मालिक ही नहीं था, बल्कि ज़मीन के मालिक ये 4 लोग थे। वो इनकी ज़मीन पर आया कब्ज़े की गर्ज से, उससे तनाज़ा बढ़ा और इन लोगों ने मुश्तिल होकर उसको कत्ल कर दिया। खड़क सिंह ने साथ खड़े हुए पुलिस अफसर से पूछा कि ये काले सूट में मलबूस शख्स कौन है, तो पुलिस अफसर ने जवाब दिया कि सर, ये उन लोगों का 4 बंदों का वकील है। तो खड़क सिंह ने कहा, अच्छा, उनका ही साथी हुआ ना। और फिर खड़क सिंह ने दुनिया की तारीख का सबसे अजीब फैसला दिया, और वो ये कि कल सुबह इन 4 कातलों को और उनके साथ उनके इस साथी को, काले सूट वाले को, फांसी दे दी जाए। ये दुनिया का पहला केस था जब 4 कातलों के साथ उनके वकील को भी फांसी दे दी गई। और फिर उसके बाद पटियाला में जब तक सेशन जज खड़क सिंह रहे कोई कत्ल नहीं हुआ, बल्कि दूर दूर से लोग अपने जो मुकदमे होते वो आकर खड़क सिंह की अदालत में वो लगाते और पेश करते। पाकिस्तानियों से दुआ ये है कि जस्टिस कादी फायज ईसा को ले लिया जाए, जस्टिस आमिर फारूक को ले लिया जाए, लाहौर हाई कोर्ट सारी ले ली जाए और कहीं से एक खड़क सिंह आ जाए
اور پاکستان میں انصاف شروع کر دے۔ یہ جو 4-4 کروڑ روپے فیسیں لے کر یہ جو ملزموں کو اور مجرموں کو یہ جو بچاتے ہیں، یہ جو بار کونسلز کا دھندا کرتے ہیں، یہ جو وکلاء قانون کا دھندا کرتے ہیں اور قانون کے کوٹھے سجاتے ہیں اور ججوں سے ان کے چیمبرز میں ملاقاتیں کرتے ہیں، اور نہ ہی ہمیں اتنے آکسفورڈ سے پڑھے ہوئے، کیمبرج سے پڑھے ہوئے جج چاہیے جو کالے غرارے، کالے گگرے اور کالے لہنگے پہن کر بیٹھتے ہیں جن پر سنہری کڑھائی ہوتی ہے۔ ہمیں اگر کہیں سے ایک ان پڑھ کھڑک سنگھ مل جائے اور وہ یہ پوچھے کہ انصاف کرنے کے لیے تعلیم کی کیا ضرورت ہے، اگر میرے ناظرین تھوڑا سا غور فرمائیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس ملک کو یا اس دھرتی کو نقصان پڑھے لکھے لوگوں نے پہنچایا ہے یا ان پڑھ لوگوں نے؟ اس ملک کو کسانوں نے کیا نقصان پہنچایا ہے؟ اس ملک کو دکانداروں نے، مزدوروں نے، ریڑھی والوں نے، مستریوں نے، ویلڈروں نے کیا نقصان پہنچایا ہے؟ اس کو نقصان پہنچایا ہے رائل اکیڈمی سے تربیت لینے والے جرنیلوں نے، اس کو نقصان پہنچایا ہے آکسفورڈ سے پڑھنے والے سیاستدانوں نے، اس کو نقصان پہنچایا ہے باہر کے کورسز کرنے والے ہڈ حرام اور حرام خور بیوروکریٹس نے، جو انگلیوں پہ نچاتے ہیں حکمرانوں کو، جو بجائے قانون کی اور آئین کی اور اپنے حلف کی پاسداری کرنے کی بجائے وہ حکمرانوں کے اشاروں پر ناچتے ہیں اور ان کو بھی نچاتے ہیں، جن کا صرف مقصد وہ اچھی پوسٹنگ ہوتا ہے، جن کا صرف مقصد زرخیز ضلع ہوتا ہے کہ جس ضلع سے زیادہ مال بٹورا جا سکے اور زیادہ مال کمایا جا سکے۔ تو اس معاشرے کو جو نقصان پہنچایا ہے وہ ہمیشہ اسلام آباد میں ان پڑھ بیٹھتے ہیں، پاکستان پہ حکمرانی ان پڑھ کرتے ہیں، بلکہ ان پڑھ تو اس ملک کے دکھوں کا مداوع کرتے ہیں۔ کوئی گندم پیدا کرتا ہے، کوئی سبزی بیچتا ہے، کوئی جوتے گانٹتا ہے، کوئی بال کاٹتا ہے، کوئی کریانہ فروش ہے، انہوں نے تو اس معاشرے کی خدمت ہی کی ہے۔ اس ملک کو جو ڈینٹ ہیں وہ پڑھے لکھوں نے ڈالے ہیں۔ تو دعا کریں کہ پاکستان، اللہ پاک پاکستان کو ایک سیشن جج آف پٹیالہ کھڑک سنگھ عطا کر دے تاکہ وہ سب کو کھڑکا کے رکھ دے، چاہے کوئی کتنا بڑا جرنیل ہو، چاہے کوئی کتنا بڑا بیوروکریٹ ہو، چاہے کوئی کتنا بڑا سیاستدان ہو۔ اب آپ اندازہ کریں، یعنی میں نے کھڑک سنگھ کی بات کیوں شروع کی کہ 2 مہینوں سے 3 مہینوں تک ناٹک چلتا رہا کہ جی پاکستان میں جنرل الیکشن ہو رہے ہیں، اس الیکشن کے لیے ہمیں 70 ارب روپیہ چاہیے، اس الیکشن کے لیے ہمیں آرمی چاہیے، اس الیکشن کے لیے ہمیں پولیس چاہیے۔ پھر پولنگ سٹیشنز بنائے گئے، یہ حساس ترین پولنگ سٹیشنز ہیں، یہ حساس پولنگ سٹیشنز ہیں، یہ نارمل پولنگ سٹیشنز ہیں۔ پھر اس کے لیے ہمیں لاکھوں میل اور فیمیل اساتذہ چاہیے، انتہائی جو ہے وہ قابل احترام، چاہے وہ میل استاد تھے، چاہے وہ فیمیل ٹیچرز تھی، کوئی کہاں کوئی کہاں کوئی کہاں انہوں نے ڈیوٹیاں دی۔ پھر 8 فروری کو لوگوں نے اپنا آرام چھوڑ کر، اپنی چھٹی خراب کر کے لائنوں میں کھڑا ہو کے وہ ووٹ ڈالے۔ پھر لوگوں نے شام کو جشن منائے کہ ہم نے جس کو ووٹ ڈالا وہ امیدوار جیت گیا اور ہم نے آزادی حاصل کر لی۔ رات کو 10 اور 11 بجے تک یہ خوشیاں دوبالا ہوتی رہیں۔ پھر رات کو 12 بجے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ رات کو 12 بجے کے بعد ویسے بھی پاکستان کے اصل حکمرانوں کی آنکھ وہ رات کو 12 بجے کے بعد کھلتی ہے، ان کی آنکھیں کھلی
اور انہوں نے سارا کچھ پلٹ کے رکھ دیا. انہوں نے لوگوں کے جشنوں کو ماتموں میں تبدیل کر دیا. انہوں نے ایک مقبوضہ پارلیمنٹ بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کر دی کہ جی اس پارلیمنٹ پہ بھی ہمارا قبضہ ہے, ووٹ تم لوگوں نے ڈالا ہے, قبضہ ہمارا ہے, اس کو چلائیں گے ہم, اس کو ہمارے پپٹ چلائیں گے, اس کو ہمارے ٹٹ پونجیے چلائیں گے, اس کو ہمارے ٹٹو چلائیں گے, اس کو ہمارے ٹاؤٹس چلائیں گے, اس کو ہمارے بھڑوے چلائیں گے. آپ لوگوں نے ووٹ دینا تھا, دے دیا. ایک ویلاگ میں کہا تھا جوزف اسٹالن, ون آف مائی فیورٹ پرسنالٹی, بہت سارے اختلافات اور وہ سارا کچھ اپنی جگہ. جوزف اسٹالن نے کہا تھا کہ جمہوری ملکوں میں ووٹ ڈالنے والے اہمیت نہیں رکھتے, ووٹ گننے والے اہمیت رکھتے ہیں. اور 8 فروری کو یہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے, چاہے وہ سول ہو چاہے وہ ملٹری ہو, انہوں نے ثابت کیا کہ ووٹ ڈالنے والوں کی کوئی اوقات نہیں ہے, ووٹ گننے والوں کی اوقات ہے. 8 فروری کو الیکشن تھا, ہم نے جنوری کے آخری ہفتے میں رزلٹ تیار کر رکھا تھا کہ وزیر اعظم کون بنے گا, وزیر اعلیٰ کون بنے گا, صدر کون بنے گا, یہ ہم نے جنوری میں ڈیسائیڈ کر رکھا تھا. تمہارا ووٹ کدو گھنٹا, ہم اپنی مرضی کریں گے. مقبوضہ قومی اسمبلی بن گئی, مقبوضہ کشمیر کی طرح. اب آج اس کے خلاف وہ عمران خان نے جیل سے احتجاج کی کال دی تھی. اور یہ آپ نہ سوچا کریں, آپ تھوڑا سا اپنی اپروچ بہتر کریں اور آپ اپنے سوچنے کا جو زاویہ ہے اس کو چینج کریں کہ جی لاکھ لوگ نکلے, 1.5 لاکھ لوگ نکلے, 10,000 لوگ نہیں. احتجاج بذات خود ایک سمبل ہوتا ہے, وہ ایک علامت ہوتا ہے کہ ہمیں یہ نظام نہیں چاہیے, ہم اس نظام کے خلاف ہیں. ایک بندہ بھی احتجاج پہ ہو تو, یہ میں ترقی جو ہے نا یافتہ ملکوں کی اور مہذب ملکوں کی بات کر رہا ہوں, ایک بندہ پلے کارڈ لے کر کھڑا ہو جائے وہ کافی ہے. لیکن آج لاہور, فیصل آباد, گجرات, گجرانوالا, راولپنڈی, اسلام آباد, بہت زیادہ لوگوں نے نکل کر وہ احتجاج کیا اس مقبوضہ اسمبلی کے خلاف. اور اسمبلی میں جو لاشیں بیٹھی ہیں ان کے آپ چہرے دیکھیں, ان کے چہروں پر پھٹکار دیکھیں, ان کے چہروں پر لانتے برستی لانتیں دیکھیں. آپ 18 MQM والوں کے چہروں پہ لانتیں دیکھیں, آپ خواجہ آصف کے چہرے پر برستی لانتیں دیکھیں, آپ نواز شریف کے چہرے پر برستی لانتیں دیکھیں کہ یہ لوگ ایک سٹام کر کے, کمپرومائز کر کے, دھوتیاں اٹھا کے اور وہ یہاں پہنچے, ان کے خالی چہرے دیکھیں. بہرحال آج پاکستان میں حوصلہ افزا احتجاج ہوا ہے, احتجاج ہونا چاہیے, کوئی مفاہمت نہیں ہونی چاہیے, کوئی دوستی نہیں ہونی چاہیے, کوئی سرنگو نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اپنے لیول پر جو بول سکتا ہے وہ بولے, جس طرح میں بول رہا ہوں, جو باہر نکل سکتا ہے وہ باہر نکلے, جو لکھ سکتا ہے وہ لکھے, جو نعرے مار سکتا ہے وہ نعرے مارے. اور ہاں, بغیر کسی توڑ پھوڑ کے, بغیر کسی جلاؤ گھراؤ کے ہم اس نظام کو نہیں مانتے, اور ہم اس نقلی نظام کو, اس ہائبرڈ نظام کو اور اس ٹاؤٹ نظام کو ہم نہیں مانتے. لوگوں نے 8 فروری کو PTI کو ووٹ دیا. جتنی جلدی ہو, بقول محمود خان اچکزئی, یہ ملک کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے, یہ فوراً مینڈیٹ PTI کو واپس کیا جائے, عمران خان کو رہا کیا جائے اور عمران خان کو اپنا مینڈیٹ واپس کر کے ایوان میں لایا جائے اور قائد ایوان بنایا جائے. تو آج ملک کے مختلف حصوں میں وہ کافی حوصلہ افزا وہ احتجاج ہوا ہے, اور یہ زندہ قوموں کی علامت ہوتا ہے کہ وہ اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیوں پر, پہلے بہت ہو گیا 2 سال جو ظلم ہوا, جو پابندیاں لگی, 9 مئی کی آڑ میں جو ڈرامہ کھیلا گیا جس کا ماسٹر مائنڈ رانا ثناء اللہ, IG پنجاب اور دوسرے کردار تھے, اب اس ڈرامے کے دفن ہونے کا یا ختم ہونے کا وقت ہے. آپ نے ہر جگہ پر
एहतजाज करना है। आपने हर जगह पर अपनी एहतजाजी आवाज़ बुलंद करनी है कि हम इस नकली सिस्टम को, हम इन मैंडेट चोरों को, हम इन मैंडेट डकैतों को वो नहीं मानते। और दुआ ये करें कि बजाय दाढ़ी वाले के काजी फायज ईसा जो इतना मुत्तकी है, जो हमसे बुलंद है, यानी तकवे में वो बहुत ऊपर है, आमिर फारूक जो है ना तकवे से बहुत ऊपर है, हमें कोई गुनाहगार सा खड़क सिंह मिल जाए जो इस मुल्क में इंसाफ का बोलबाला करे। कभी आपने देखा है कि आप एक नीम का दरख्त लगाएं और उस पर सेब उगाएं? कभी आपने देखो, मैंने आपको डॉक्टर एल्बर्ट आइंस्टाइन का बताया था कि एक काम को बार बार करना और मुख्तलिफ नतीजे की तवक्को रखना ये पागलपन है। अब फिर वही हुए बीमार जिनके बायस वही चेरी ब्लॉसम वजीर आजम शहबाज शरीफ, पहले 16 महीने में इसने क्या पटा, वही मिस्टर 10% जरदारी सदर बकौल जुल्फकार मिर्जा के 5 साल, पिछले 5 साल इस लानती ने वो एयान अली को बीवी के तौर पर ईवान सदर में रखा। बयान मौजूद है जुल्फकार मिर्जा का। इन लानतियों की शक्ल में मुल्क पे क्या बरकत आएगी, मुल्क में क्या रहमत आएगी, खुदा कहां से राजी होगा। नीम के दरख्त पे सेब लगाने की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट कोशिश कर रही है। हर चीज जाली, इलेक्शन जाली, उसके रिजल्ट जाली, उसकी नतीजे में बनने वाला स्पीकर जाली, वो वैसे भी 47 पे जीता है, डिप्टी स्पीकर जाली, उसके नतीजे में बनने वाला वजीर आजम जाली, उसके नतीजे में बनने वाला सदर जाली, उसके नतीजे में बनने वाली काबीना जाली, इनकी तनख्वाहें हराम, इनकी मुराद हराम, कौमी असम्बली में इनका पानी पीना हराम, इनका खाना हराम, इनका चलना हराम, सरकारी रहश गांव में इनका रहना हराम, इनका सोना हराम, ये सारा हराम है क्योंकि बेस ही गलत है। दरख्त ही नीम का है, तो नीम के दरख्त पे सेब, अनार, अंगूर वो कहाँ आपने लगते देखे हैं? अगर कहीं पे लगते देखे हैं तो मुझे भी बता दें, मेरी भी रहनुमाई हो जाए। धोखे और फ्रेब से क्या चीज जन्म लेगी? धोखा और फ्रेब ही जन्म लेगा। जिसकी इब्तिदाई धोखे से हुई, फ्रेब से हुई, झूठ से हुई, ताकत से हुई, बदमाशी से हुई, तो उससे क्या बरामद होगा? यानी खुलफाए राशिदैन जिस तरीके से आए, क्या बरामद हुआ उनमें से? खैर ही खैर, इंसाफ ही इंसाफ, खुशहाली खुशहाली, फतूहात ही फतूहात। हक का रास्ता था, हक से आए, हक पे गए। इन बदमाशों से चाहे ये 4 पार्टियां मिलें, 5 मिलें, 10 मिलें, नशा बढ़ता है शराबें जो शराबों में मिले। अहमद फराज ने कहा ये तो हराम शराबें हैं, इनको मिक्स करते जाएं, नशा ही बढ़ेगा और क्या होगा। ये हराम शराबें हैं, चाहे 4 पार्टियों चाहे 5। मैंने आपको बताया ABCD, बार बार बताता हूं। A फॉर आर्मी, B फॉर कराची के बदमाश, C फॉर लाहौर के पंजाब के चोर, D फॉर पक्के के डाकू सिंध के। A फॉर आर्मी, B फॉर कराची के बदमाश, C फॉर पंजाब के चोर, D फॉर पक्के के डाकू यानी जरदारी। नीम के दरख्त पे सेब नहीं लगते और दुआ करें कि आपको खड़क सिंह मिल जाए अनपढ़। और ये जो मुत्तकी हैं, ये जो नमाजी हैं, ये जो रोजेदार हैं, ये जो उम्र वाले हैं, इनको कोई ले जाए। वीडियो अभी तक आपने लाइक नहीं की तो लाइक करें, कमेंट्स करें, इससे चैनल की रीच बढ़ती है। इस खाकसार और आम शहरी को सब्सक्राइब करें। अल्लाह पाक आप लोगों को आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।